जी, आज का हमारा टॉपिक है ज़ईफ़ हदीस। हदीस ज़ईफ़ा से क्या मुराद है? हदीस ज़ईफ़ को समझने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं, क्योंकि हमारा पहले इस पे लेक्चर हो चुका है, सही हदीस और हसन हदीस। जब तक आपको उसकी समझ नहीं होगी तो आपको ज़ईफ़ हदीस की समझ नहीं आएगी। तो सही हदीस वो होती है जिसके अंदर 5 शराइत पूरी पाई जाती हैं, यानी उसके रावी आदिल हों, ज़ाबित हों, नंबर 2 ज़ाबित हों, और सनद नंबर 3 मुत्तसिल हो, और उसमें जो है इल्लत ना हो, और 5 शुज़ूज़ ना हो। और हसन हदीस वो होती है जिसमें 4 शराइत पाई जाती हैं। सही हदीस में 5 होती हैं, हसन हदीस में 4 शराइत पाई जाती हैं। वो हदीस जिसके रावी आदिल होते हैं, सनद मुत्तसिल होती है, इल्लत भी नहीं होती, शुज़ूज़ भी नहीं होता, लेकिन ज़ब्त की कमी होती है रावियों में। और अब हदीस ज़ईफ़ा कौन सी होती है? हर वो रवायत जिसके अंदर हसन हदीस की ज़रूरी शराइत में से अगर कोई एक शर्त भी नहीं पाई जाती तो फिर वो क्या होती है? हदीस ज़ईफ़ हदीस होती है। और ज़ईफ़ हदीस को मरदूद भी कहते हैं, और ये हदीस गैर मकबूल भी कहलाती है। अब हदीस जो है ज़ईफ़ 3 वजूहात से होती है। सबसे पहले रावियों की सनद का मुनक़ते हो जाना, यानी आप देखें कि रावियों का एक सिलसिला होता है जो तबा ताबई से होते हुए, ताबई से होते हुए, फिर वो सहाबी से होते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचता है। तो बीच में कहीं ना कहीं जो है वो रावी एक मिस होता है। नंबर 2, रावियों की अदालत पर तान का वारद हो जाना, यानी उनके बारे में कोई ना कोई ऐसा इल्ज़ाम हो जिसकी वजह से उनसे जो रवायत की हुई हदीस होती हैं वो ज़ईफ़ हो जाती हैं। नंबर 3 होता है रावियों का अपने से सिक्का रावियों से इख्तलाफ करना, यानी इसी को हदीस शाज़ भी कहते हैं या हदीस में शज़ूज़ भी कहते हैं। अब हम इनको एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं सकूत के बारे में। सकत फिर असनाद, यानी सनद में सकूत का वारद हो जाना, और इसकी वजह से जो अहदीस जो होती हैं ज़ईफ़ की कैटेगरी में जाती हैं उनके क्या नाम है वो देखेंगे। सकूत 2 तरह का होता है। एक होता है सकूत ज़ाहिरी। सकूत ज़ाहिरी से मुराद है कि आपको फ़ौरन सनद में चेन में नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पे जो है रावी एक मिस है, या कहाँ पे उससे मुख्तलिफ नाम दिए गए हैं जहाँ जहाँ से रावी का नाम मिस होगा। और एक होता है सकूत ख़फ़ी। सकूत ख़फ़ी ऐसा होता है कि एक आम आदमी उसको ना पहचान सकता है और ना उसको पता चलता है। तो सकूत ज़ाहिरी की वजह से 4 किस्में होती हैं: अल-मुअल्लिक, मुरसल, मुअद्दल और मुनक़ते। और सकूत ख़फ़ी की वजह से 2 हदीस की ज़ईफ़ हदीस की किस्में होती हैं: मुदल्लिस और मुरसल ख़फ़ी। आइए अब इसको एक एक को समझते हैं। मैं कोशिश करूँगी आपको बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में इनकी जो है वो डेफिनेशन बताऊँ, ताकि एक आम सुनने वाले को भी ये हमें समझ आ जाए। तो सबसे पहले देखते हैं मुअल्लक हदीस। मुअल्लक ज़ईफ़ हदीस की एक किस्म है, और मुअल्लक उस रवायत या हदीस को कहते हैं जिसकी सनद में इब्तिदा ही से एक या एक से ज़्यादा रावियों का जिक्र छूट जाए। आपको पता है रावी वो होते हैं जो हदीस बयान करते हैं या हदीस रवायत करने वाले। अब यानी सनद का सिलसिला शुरू हुआ यानी किसी तबा ताबई से, तो उन्होंने बीच में से 2 रावी या एक का जिक्र छोड़ के और डायरेक्ट सहाबी का नाम ले लिया। तो आप देखें ऐसे हालत में फिर वो हदीस जो ज़ईफ़ हो जाती है कि उसमें एहतमाल होता है कि मतलब ये हदीस किस हद तक वो, जब हमारे पास इतनी सही अहादीस मौजूद है तो उनके होते हुए अगर सही हदीस ना हो तो फिर ज़ईफ़ हदीस की तरफ जाया जाता है। लेकिन जहाँ पे हमारे पास सही हदीस का एक ज़ख़ीरा मौजूद है तो फिर ज़ईफ़ हदीस जो है वो उससे कम आप समझ लें कि मुख्तलिफ इसकी दर्जा बंदी की है मुहद्दिसीन से, तो उससे कम दर्जे पे आ जाती है। तो मुअल्लक वो हदीस होगी, वो ज़ईफ़ हदीस होगी जिसकी इब्तिदा में सनद से रावियों का सिलसिला छूटेगा। सेकंड पे है मुरसल। मुरसल वो हदीस होती है जिसकी सनद का आखिरी हिस्सा, यानी ताबई से ऊपर जहाँ पे आप सहाबी का नाम लेना था उसका नाम लेने के बजाय रावी जो है डायरेक्ट ताबई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो मंसूब कर देते हैं बात को। तो इसमें हदीस जो होती है वो मुरसल हो जाती है, क्योंकि इसमें एहतमाल हो सकता है कि सहाबी के साथ किसी ताबई को भी हज़फ कर दिया गया हो। तो इस पे पूरा आपको पता है फिर आगे इसमें रिजाल का और रावियों की भी छानबीन के लिए इस इल्म में इतना काम हुआ है कि उनकी भी पूरे पूरे हालात ज़िंदगी लिखे गए हैं।
تو مرسل وہ حدیث ہوگی جس کی سند کا آخر سے جو ہے راوی چھوٹا ہوگا، اور معلق ہم نے پڑھا جس کی ابتدا میں، یعنی آپ سمجھ لیں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں۔ منقطع وہ حدیث ہوتی ہے، ضعیف حدیث ہوتی ہے جس کی سند متصل نہ ہو، یعنی حدیث میں کسی راوی کا نام چھوٹ جائے، یا سند میں کسی مبہم وہ شخص ہوتا ہے جو واضح نہ ہو، کبھی اس کا ذکر نہ سنا ہو، یا وہ اجنبی ہو، یعنی یا تو نام چھوٹ گیا ہوگا یا کسی ایسے شخص کا نام ہوگا جو کہ معروف نہیں ہوگا۔ اور معضل اس حدیث کو کہتے ہیں جس کی سند سے پے در پے، یعنی ایک سے زیادہ راوی جھوٹے ہوں گے، یعنی بیچ میں چین میں سے 2 راوی یا زیادہ بھی 2 سے ہو سکتے ہیں، یعنی پے در پے اس سے راوی چھوٹ جاتے ہیں۔ یہ سقوط ظاہری تھا، اور سقوط خفی کی وجہ سے احادیث کی جو ہوتی ہے 2 قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک ہوتی ہے مدلس، اس کا روٹی دال لام سین سے ہے، دلس کہتے ہیں۔ سند کے یعنی کسی چیز کو ظاہری ایک حسین بنا دینا لیکن اس کے اندر جو ہے وہ خرابی ہو، تو مدلس اس سند کے عیب کو مخفی رکھنا اور ظاہری شکل کو حسین بنا دینا تدلیس کہلاتا ہے، اور ایسی جتنی بھی روایات ہوں گی ان کو مدلس کہتے ہیں۔ مدلس دونوں طرح سے ہو سکتا ہے، سند میں تدلیس الاسناد بھی ہو سکتی ہے، تدلیس المتن بھی ہو سکتا ہے، یعنی متن میں بھی ایسا ہو سکتا ہے کوئی عیب ہو اور اس کو مخفی رکھ کے اور ظاہری اس کو صحیح کر دیا گیا، اور سند میں بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد مرسل خفی اس ضعیف حدیث کو کہتے ہیں جس میں راوی کسی ایسے شخص سے روایت کرتا ہے جو اس کا ہم زمانہ بھی ہوتا ہے، ملاقات بھی کر چکا ہے، لیکن وہ والی روایت جو وہ بیان کر رہا ہے وہ اس سے نہیں سنی ہوتی۔ یعنی کیا ہے مرسل خفی؟ اس روایت کو کہتے ہیں جس میں راوی ایسے شخص سے بیان کرے جو اس کا ہم زمانہ بھی ہو، اس سے ملاقات بھی کر چکا ہو، لیکن یہ مخصوص روایت اس نے اس سے نہیں سنی ہوتی۔ آگے ہم چلتے ہیں، تان راوی کے سبب ضعیف حدیث کی 4 قسمیں ہیں۔ اب یہ جو ہے تان راوی کی وجہ سے ہے، یعنی راوی کے کردار پہ یا اس کے کسی بھی اس پہ، مطلب تان کا مطلب ہوتا ہے کوئی عیب پایا جائے تو اس کی وجہ سے 4 قسمیں ہوتی ہیں ضعیف حدیث کی: معلل، موضوع، منکر اور متروک۔ اب آگے ہم ان کی مختصر ڈیفینیشن دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں متروک۔ اب دیکھیں، تان راوی کے سبب ضعیف حدیث، معلل، منکر، متروک، موضوع پر 4 مینشن ہے۔ متروک کون سی ضعیف حدیث ہوتی ہے؟ اصطلاحی مفہوم میں ایسی حدیث کو متروک کہا جاتا ہے جس کی سند میں کوئی ایسا راوی ہو جس پر جھوٹ بولنے کا الزام لگایا گیا، یعنی وہ متہم بالکذب ہو، یعنی اس کے اوپر کسی نے بھی ایسا الزام لگایا ہو کہ اس میں جھوٹ ثابت ہو چکا ہو۔ تو ایسے راوی سے جب کوئی حدیث بیان کی جاتی ہے یا روایت کی جاتی ہے تو اس حدیث کو متروک کہا جاتا ہے۔ معلل، وہ آپ کو نام سے ہی ظاہر ہو رہا ہے، علت سے ہے۔ اس حدیث کو کہتے ہیں جس میں کسی پوشیدہ خامی کی وجہ سے اس کا صحیح ہونا مشکوک ہو گیا ہو، اگرچہ بظاہر تو حدیث صحیح لگ رہی ہے، اگر کسی حدیث کے راوی پر وہمی ہونے کا، یعنی اس کو بھولنے کی بیماریوں سے وہم ہو، میں نے یہ بات کی تھی یا نہیں کی تھی، اس قسم کا الزام ہو، تو اس راوی سے جو بھی حدیث بیان کی جائے گی وہ معلل ہوگی اور ضعیف کی کیٹیگری میں آئے گی۔ منکر وہ حدیث ہوتی ہے جس کی اسناد میں کوئی ایسا راوی موجود ہو جو کثرت سے غلطیاں کرتا ہو یا لاپرواہی برتتا ہو، یا پھر اس کے گناہوں میں مشغول ہونا جو ہے وہ مشہور ہو لوگوں میں۔ تو ایسے راوی سے، اب کیونکہ ہم یہ پڑھی ٹاپک ہی، کیونکہ 3 قسمیں آگے ہم ڈسکس کر رہے ہیں ضعیف حدیث کی، تو تان راوی کی وجہ سے کر رہے ہیں، تو آپ دیکھیں اس میں ساری وہ خامیاں آئیں گی جو راوی کے اندر ہوں گی۔ تو آپ نے سقوط سند میں دیکھا سند کے اندر ہوتی ہیں، یعنی 3 کیٹیگری میں کر کے اصل چیز وہی ہے کہ حدیث ضعیف ہو جاتی ہے، لیکن مختلف وجوہات، یہ 3 مین وجوہات ہوتی ہیں۔ چونکہ ہم راوی کے اوپر تان کی وجہ سے پڑھ رہے ہیں تو اس لیے راوی کے اندر جو غلطیاں ہیں آپ وہ یاد کر لیں کہ اگر جھوٹ بولے گا تو اس وجہ سے بھی حدیث ضعیف ہوگی۔ منکر وہ حدیث یعنی جس کے راوی سے کثرت سے غلطیاں ثابت ہوں یا لاپرواہی ثابت ہو یا اس کے گناہوں میں مشہور رہنا ثابت ہو۔ اور آخر میں موضوع، جیسے کہ واو زواد ہے، یعنی اس کا روٹ وضع کی ہوئی، یعنی گھڑی ہوئی، تو یہ تو نام سے ظاہر ہے، اس جھوٹی روایت کو کہتے ہیں جو خود گھڑی جائے پھر اس کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دی جائے۔
اور نعوذ باللہ آج کل ہمارے معاشرے میں اس طرح کی بہت سی باتیں پھیلی ہوئی ہیں جن کو حدیث کہہ کے بیان کیا جاتا ہے، حالانکہ وہ احادیث نہیں ہوتی ہیں۔ اس کے بعد تیسری قسم ہم دیکھتے ہیں، ثقہ راویوں سے اختلاف کے سبب ضعیف حدیث۔ اب تیسرا ہمارا ٹاپک ہے، پہلے ہم نے پڑھا سکوت سند سے، پھر طعن راوی کی وجہ سے، اب ہم آخری پڑھ رہے ہیں ثقہ راویوں سے اختلاف کی سبب ضعیف حدیث۔ تو سب سے پہلی حدیث مقلوب۔ حدیث مقلوب کاف لام با روٹ ہے قلب، الٹ پلٹ کرنا، نام سے ہی ظاہر ہے، آپ اگر اس کے روٹ میں چلے جائیں تو بہت جلدی آپ کو یہ یاد ہو جائیں گی۔ اس حدیث کو کہتے ہیں جس کے سلسلہ سند یا متن میں تقدیم یا تاخیر سے ایک لفظ کو دوسرے لفظ سے بدل دیا جائے۔ اب دیکھیں نام سے ہی ظاہر ہے، کاف لام با الٹ پلٹ کر دینا، یعنی یہ سند میں بھی ہو سکتا ہے اور متن میں بھی ہو جاتا ہے۔ جیسے راویوں کا نام الٹ پلٹ کر کے لکھ دیا گیا ہو، یا مطلب متن میں جو ہے کچھ ایسا وہ ہو گیا ہو۔ جیسے اس کی اگزامپل ایسے ہے، جیسے ایک صحابی ہیں کعب بن مرہ، تو ان کی جگہ مرہ بن کعب لکھتے انسان مطلب غلطی سے الٹ کر دیا، یا پھر متن میں جیسے ایسا ہو کہ کوئی بات لکھنی شمالی ہی ہو تو یمینی ہی لکھ دیا جائے، اور سمجھ نہ آنے پہ یا بھول جانے کی وجہ سے۔ یعنی آپ نے اس کا روٹ یاد رکھنا ہے، قلب الٹ پلٹ کرنا، یعنی سند میں بھی ہو سکتا ہے مقلوب یا ضعیف حدیث ہو سکتی ہے، اور متن میں بھی۔ نیکسٹ ہے حدیث مضطرب۔ مضطرب حدیث کی ایسی شکلیں جو ایک دوسرے سے بالکل مختلف اور متعارض میں ٹکراتی ہوں ایک دوسرے سے، یعنی بالکل ظاہری ایک آپ کو اس میں نظر آ رہا ہو کہ ایک حدیث میں کچھ ہے اور ایک میں کچھ ہے، اور ان کو ایک دوسرے پہ ترجیح دینا مشکل ہو، یعنی ممکن ہی نہیں ہے، تو ایسی احادیث جتنی بھی ہوں گی وہ مضطرب احادیث کہلائیں گی، اور یہ بھی ضعیف میں جاتی ہیں، ضعیف کی کیٹیگری میں۔ اس کے بعد ہے حدیث مصحف۔ اس حدیث کو کہتے ہیں جس میں علم حدیث کا ایک ماہر محدث جو ہوتا ہے ثقہ راویوں کے کلمات کو لفظی یا معنوی طور پر بدل دیتا ہے، اور یہ غلطی ماہر فن جو ہے کتابت کی غلطی بھی ہو سکتی ہے، یا نقطوں کی یا لفظوں کی تبدیلی بھی ہو سکتی ہے، اور کبھی حروف کی شکل میں بھی ہو جاتی ہے، یعنی کسی بھی طرح ہو سکتی ہے، کاتب سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، یا پرنٹنگ میں بھی، یا حروف کی یا لفظوں کی، جیسے مجرم کی بجائے محرم لکھ دیا جائے۔ دوسرے لفظوں میں مصحف جو ہے تصحیح شدہ حدیث ہوتی ہے، اور اس میں کیا ہوتا ہے کاتب ان سب کی اصلاح کر کے جب دوبارہ وہ لکھتے ہیں اس حدیث کو تو پھر یہ حدیث مصحف کہلاتی ہے۔ حدیث مدرج، جیسا کہ روٹ سے ظاہر ہے دال را جیم، ادرجہ یدرجو ادراج۔ مدرج حدیث وہ ہوتی ہے جس کی سلسلہ سند میں یا متن میں اصل سند یا متن کے علاوہ تھوڑا سا کسی اور چیز کا اضافہ کر دیا گیا ہو، یعنی اندراج کر دیا گیا ہو، اس میں کوئی اضافی چیز درج ہو۔ تو آپ دیکھیں محدثین نے اس قدر احتیاط سے کام لیا ہے کہ اگر اس میں تھوڑا سا بھی کوئی ایک دو لفظوں کا بھی اضافہ ہوا ہے تو اس کو ضعیف حدیث میں رکھا ہے، اور اس کو ایک نام دے دیا گیا ہے، تاکہ جو ایک کوئی بھی علم حدیث کا جو طالب علم ہے تو وہ فوراً حدیث مدرج سمجھ جائے گا کہ یہ اس میں حدیث کے الفاظ سند میں یا متن میں جو ہے تھوڑا اضافہ ہوا ہے کسی الفاظ کا۔ اس کے بعد ہے حدیث شاذ، جو کہ بہت آپ دیکھیں صحیح حدیث میں بھی آپ پڑھتے ہیں کہ حدیث شاذ نہ ہو، تو شاذ حدیث وہ ہوتی ہے جس میں کوئی مقبول ثقہ راوی اپنے سے زیادہ ثقہ راوی کی مخالفت کرتا ہے، تو وہ جب بھی کسی حدیث میں یہ ہوگا تو وہ حدیث جو ہے وہ شاذ کہلائے گی، اور ہم کہیں گے کہ حدیث میں شذوذ پایا جاتا ہے، حدیث میں شذوذ پایا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے حدیث المزید۔ المزید کیا ہے؟ فی متصل الاسانید، یعنی نام سے جیسے کہ ظاہر ہے کہ حدیث کی سند میں جو بظاہر تو مطلب ہمیں لگ رہی ہے کہ متصل ہے اور اس کا سلسلہ جو ہے سند صحیح ہے، لیکن ہوتا کیا ہے کہ اس کے سلسلے
सनद में किसी रावी का इजाफा होता है, यानी असल रावियों के अलावा किसी एक रावी या कोई रावियों का इजाफा कर देना उसके सनद में अल-मज़ीद फ़ी मुत्तसिल असानीद कहलाता है। जैसा कि उसके नाम से ही ज़ाहिर हो रहा है कि सनद में मज़ीद किसी का इजाफा कर देना। तो ये थी हमारी जो है ज़ईफ़ अहदीस से रिलेटेड जितनी इक़साम थी हमने पढ़ी। तो एक दफ़ा समअप कर लेते हैं। ज़ईफ़ हदीस वो होती है जिसमें हसन हदीस की 4 शराइत में से अगर कोई एक भी नहीं पाई जाएगी तो वो फिर ज़ईफ़ के दर्जे में चली जाएगी। और हमने तीनों तरह से उसकी इक़साम पढ़ी, क्योंकि या तो सनद का सिलसिला मुनक़ते होगा तो हदीस ज़ईफ़ होगी, या फिर ताने रावी की वजह से होती है, या फिर सिका रावियों से इख्तलाफ की वजह से। फिर उनको मुख्तलिफ नाम इसलिए दे दिए गए ताकि एक हदीस के तालिब इल्म को समझने में आसानी हो कि अगर बिल्कुल सनद की इब्तिदा से रावी छूटेगा तो मुअल्लिक, आखिर से छूटेगा तो जो है वो मुरसिल, और अगर पे दर पे छूटेंगे तो मुअद्दिल, और अगर जो है वो 2 या कोई एक्स्ट्रा रावी का इजाफा कर दिया जाएगा तो मुनक़ते। और इसी तरह से जो है सिका रावियों से इख्तलाफ के सबब से भी जो हमने पढ़ा कि मतलब अगर लफ्ज़ों का उलट पुलट होगा तो उसको एक अलग नाम दे दी गया, अगर रावी को एक्स्ट्रा डाल दिया गया या अल्फाज तो उसको अलग नाम दे दिया। तो आप अगर इसको एक दफ़ा समझ के पढ़ लें तो इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी, और आपकी कन्फ्यूजन जो आप अक्सर सुनते हैं कि ये हदीस तो ज़ईफ़ है, ये हदीस मौजू है, तो कम से कम एक आम मुसलमान को भी इतना इल्म होना चाहिए कि उसे समझ आ जाए कि इससे क्या मुराद है और हदीस ज़ईफ़ क्यों होती है। तो हम मज़ीद आगे इंशाअल्लाह लेक्चर्स में देखेंगे कि क्या ज़ईफ़ हदीस पर किन चीज़ों में अमल किया जा सकता है और कहाँ पे नहीं किया जाता है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।